والے لب قریب غلام منافقین کی شکل میں آ کر ہمارے اتحاد کو توڑنا چاہتے ہیں. 30 تاریخ کے دن ان تمام کا جواب آپ کو نہ تلوار سے دینا ہے نہ ہتھیار سے دینا ہے. اگر آپ کے لیے کوئی ہتھیار سے بڑھ کے کوئی چیز ہے تو آپ کا ہوٹ ہے. 30 تاریخ کے دن اپنے ہوٹ کا استعمال وطن کے انتخابی نشان پر دے کر مجلس اتحاد المسلمین کے امیدوار کو بھاری اکثریت سے کامیاب بنائے.